ایک اور موضوع جو پاکستان کے اندر اس وقت چھایا ہوا ہے اور کشمیر بھی بھول گئے، ہر چیز پاکستانی بھول گئے ہیں، چونکہ کوئی ایشو اٹھتا ہے تو دوسرے تمام موضوعات کو دبا دیتا ہے، وہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا دھرنا۔ انہوں نے بھرپور تحریک چلائی ہوئی ہے اور اس وقت ٹی وی کے اوپر، اخباروں میں، ٹاک شوز میں، سیاسی جماعتوں میں، پبلک میں، ہر طرف یہ دھرنا اور مارچ موضوع بحث بنا ہوا ہے کہ دھرنا ہوگا نہیں ہوگا، حکومت اجازت دے گی نہیں دے گی، سیاسی پارٹیاں آئیں گی نہیں آئیں گی، یہ جو اس طرح عوام کا دماغ خراب کرتے ہیں۔ ایک مومن چند دن پہلے آیا تو اس نے مجھے بتایا کہ کہا کہ میں پہلے آپ کے پاس آیا تھا، ذہنی طور پہ بہت ڈسٹرب تھا، ایک نیم پاگل حالت میری بن گئی تھی، تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ کوئی رہنمائی کریں، تو آپ نے یہ کہا تھا کہ ٹی وی دیکھنا چھوڑ دو، یہ ٹاک شو دیکھنا چھوڑ دو۔ تو اس نے کہا میں نے یہی کیا ہے، اب کئی دنوں سے بند کر دیا، کئی مہینوں سے بالکل ٹھیک ہوں، بہترین، ابھی کوئی پرابلم مشکل ہے مجھے نہیں ہے، نہ بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے، نہ سسرال کے ساتھ ہوتا ہے، نہ آفس میں جھگڑا ہوتا ہے، کہیں بھی بالکل آسودہ ہوں۔ واقعاً پاگل بنا دیتے ہیں یہ ٹاک شو میں بیٹھے ہوئے، اینٹ شینٹ اس طرح سے مارتے ہیں، بولتے ہیں ادھر کی ادھر، پوری قوم کو انہوں نے بیزار کیا ہوا ہے، اور قوم بھی ایسی ہے کہ وہ دیکھے بغیر چارہ بھی نہیں ہے ان کا، دیکھتے بھی ضرور ہیں ان کو، ایسی بتکی باتیں کرتے ہیں وہاں پر، یعنی اس طرح کی گفتگو ہی قوم کی توہین ہے، ٹاک شوز کے اندر بیٹھ کر نادان اور جاہل لوگ۔ یہ دھرنا موضوع بنایا ہوا ہے، کیونکہ دھرنے کا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، ویسے بتایا تھا کہ مولانا بہت ہی لچکدار مولانا ہیں، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کہیں بھی جا سکتے ہیں، حکومت کی مخالفت میں نکل کے جب اسلام آباد پہنچے تو وہاں وہیں حکومت کی حمایت میں بھی نعرے لگا سکتے ہیں، یہ بعید نہیں ہے ان سے، حکومت بھی آگے اسی طرح کی ہے، مولانا جیسی ہی ہے، حکومت کے پاس بھی اس طرح کے افراد موجود ہیں، ایک غیر سنجیدہ ماحول ملک کے اندر بنایا ہوا ہے۔